बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आपने कल नूर मुकद्दम केस में ज़ाहिर जाफ़र, उनके वालिदैन, मुलाज़िम सब की पेशी का अहवाल तो पिछली वीडियो में देख लिया होगा। कल वहाँ क्या हुआ, कोर्ट में क्या डिसाइड हुआ, उनको कोर्ट लाया गया, कोर्ट में पेश किया गया। हुलिये बिल्कुल बदले हुए थे। ये पिछली वीडियो में काफ़ी हद तक बयान किया जा चुका है, मैंने बता दिया था। लेकिन आज मैं जिस टॉपिक पर बात करना चाह रहा हूँ वो बिल्कुल ही एक नई स्टोरी सामने आ रही है। अनबिलीवेबल, मतलब आई कांट इवन बिलीव दिस व्हाट आई सीन येस्टरडे, कि मतलब उनको कोर्ट में पेश किया गया और हुलिये बिल्कुल बदले हुए हैं। पुलिस का प्रोटोकॉल, कोर्ट में जनाब ज़ाहिर जाफ़र को ज़ुबान लग गई। वो अब इंस्ट्रक्शंस दे रहा है कि जी कोर्ट में कौन बैठ सकता है, कौन नहीं बैठ सकता है। पुलिस जो है वो उनके ऑर्डर मान रही है। और उनकी वालदा ज़ाहिर जाफ़र की, असमत आदम जी, उनकी जो कल वहाँ देखी है, उनकी बॉडी लैंग्वेज और उनकी जो आई मीन इट्स टोटली अनबिलीवेबल। मतलब मैं अभी तक ये सोच रहा हूँ कि जब वो वहाँ पेश हुए तो आप वीडियोज़ आपने देखी होंगी, मैं साथ साथ आपको कुछ वीडियो, कुछ क्लिप्स ज़रूर दिखाता चलूँगा साथ साथ, कि इसमें देखें कि मतलब शी वॉजंट इवन हैड हैंडकफ्स। मतलब हाउ कुड यू बिलीव दिस कि शी डिडंट इवन हैड handcuffs and she was moving like freely moving, like she's walking, she's on a morning walk or evening walk. She doesn't look like accused. I mean, no one believed this. मैंने कानून में पहली बार ये देखा है कि किसी मुल्ज़िम को, मतलब अभी उनकी ज़मानत नहीं हुई है, अभी केस का फैसला नहीं, अभी केस शुरू नहीं हुआ, and she was moving like she's on morning walk, कि बल्कि शी वॉज मूविंग लाइक एन यू नो कि सोलिसिटिंग कर रही है। उनकी सोलिसिटर है, कोई एक्यूज नहीं है, कोई वकील है या उनका कोई पर्सनल कोई वकील जो है वो जल रहा है, जो आगे फ़ाइल रख रही है कैमरों के आगे और मना कर रही है कैमरों से, और ऑर्डर दे रही है पुलिस को कि इनको रोकें। मतलब वाई शी डिडंट हैड हैंडकफ्स, मैं ये क्वेश्चन करना चाहता हूँ। मैंने ये वीडियो जिसमें ये नज़र आ रही है, ये मैंने भेजी है मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब, जो कि इज़ यंग मैन, और वो जो वज़ारत दाखिला की कायमा कमेटी है उसके चेयरमैन भी हैं। क्योंकि ये वीडियो अगर शेख रशीद साहब से भी अच्छी सलाम दुआ है, लेकिन मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर से भी मैं दोस्ती का दावा नहीं करता, बट वी हैव अ गुड रिलेशन, सलाम दुआ बहुत अच्छी है। मैंने उसको भेज के मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब को उनसे ये पूछा है कि व्हाट इज़ गोइंग ऑन। और चूँकि शेख रशीद साहब से तो मुझे पता है कि उनको तो नवाज़ शरीफ से ही टाइम नहीं मिलता, उनके वीज़े से ही और उनके बयान देने से ही सियासी, तो वज़ारत दाखिला पे तो अल्लाह ही हाफिज़ है। लेकिन बहरहाल जो चेयरमैन हैं कायमा कमेटी के, मैंने उनसे ज़रूर पूछा है कि भाई ये क्या है। मतलब एक एक्यूज़ड को विदाउट हैंडकफ आप फ्रीली मूव करवा रहे हैं इतने बड़ी ओपन एरिया में, कोई किसी का यार्ड नहीं है, कोई ग्राउंड नहीं है, कोई पार्क नहीं है, और एक ज़िला कचहरी है और वो पेश होने जा रहे हैं एज एक्यूज़ड, और इतना फ्रीली मूव कर रही है। और इवन मीडिया को रोका जा रहा है कि मीडिया कवर ना करे इसको। मतलब वो कह रही है कि मीडिया कवर ना करे, ज़ाहिर जाफ़र को प्राइवेसी की फ़िक्र पड़ गई कि यू आर ब्रीचिंग माई प्राइवेसी। तो भाई कोर्ट के अंदर कौन सी प्राइवेसी होती है? मतलब तुम एक्यूज़ड हो, यू आर एक्यूज़ड, और तुम कह रहे हो कि प्राइवेसी, कौन सी प्राइवेसी भाई? अच्छा, ये मैंने ट्वीट भी किया है इस पे, इसी वीडियो को लेकर, और आईजी इस्लामाबाद को कोट करके कहा है कि किस कानून के तहत। देखें, प्रोटोकॉल पे मुझे पता है कि बहुत सारे जो हाई प्रोफाइल केसेस होते हैं ना, बहुत हाई प्रोफाइल केसेस, जिस तरह ये बन गया है, ये है भी है, एक हाई प्रोफाइल केस बन गया है, तो उसमें ये मुमकिन होता है कि मुल्ज़िम को एक्स्ट्रा सिक्योरिटी दी जाती है। उसकी दो वजूहात हो सकती हैं। एक ये कि इसको कोई नुकसान ना कर दे, इसका कोई नुकसान ना, क्योंकि अगर इसका खुदा न खास्ता
کوئی نقصان ہو جاتا ہے, کوئی اس کو نقصان پہنچا دیتا ہے, کوئی غصے میں کوئی چیز اس کو مار دے یا کچھ کر دے اور اس سے نقصان ہو جائے, تو اس سے پولیس پر سوالیہ نشان اٹھ جائے گا, اور آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ وہ کتنا بڑا ایشو بن جائے گا پولیس کے لیے اور گورنمنٹ کے لیے. اچھا, فرسٹ ایشو تو یہ ہو گیا. سیکنڈ ایشو یہ ہوتا ہے کہ اتنا ہائی پروفائل کیس ہے, اتنا مالدار بچہ ہے, بچہ میں نے جان بوجھ کر کہا, تو اس کو کہیں کوئی بہت بڑی رقم لگا کر کسی کو, آپ کو پتہ ہی ہے بہت سارے کیسز ہوئے ہیں کہ کچہری سے فرار کروا دیا, یہ بھی ہو سکتا, مطلب کوئی اس طرح کا کیس نہ ہو جائے. تو پروٹوکول جو سیکیورٹی ہے, جس کو ہم پروٹوکول کہہ رہے ہیں, وہ سیکیورٹی بھی کہہ کے جان چھڑائی جا سکتی ہے, مطلب جان چھڑائی جا سکتی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جسٹیفائی نہیں کر رہا ہوں پروٹوکول کو یا سیکیورٹی کو, لیکن اس کو جسٹیفائی کیا جا سکتا ہے کسی نہ کسی انداز سے. لیکن اس کو کیسے جسٹیفائی کریں گے کہ یہ کل دیکھا گیا ہے کورٹ کے اندر کہ ایک ایکیوزڈ جو ہے وہ ہتھ کڑیوں کے بغیر اتنا فریلی موو کر رہا ہے, کبھی آگے کبھی پیچھے, کبھی لیفٹ کبھی رائٹ. اس کا باپ ذاکر جو ہے وہ ہتھ کڑیوں میں ہے, خود ملزم, اور ملزم کا تو بالکل ہی وہ ہیئر سٹائل ہی بدلا ہوا ہے, اور اس کی آنکھیں دیکھیں آپ, مطلب کس طرح وہ کل خوفناک طریقے سے جیسے کسی کو کھا جائے گا, اس انداز سے وہ سب کو دیکھ رہا تھا, خاص کر میڈیا کو. اور باقی اگر سب ہتھ کڑی میں تھے تو وائی ناٹ شی, وہ کیوں نہیں؟ یہ بہت بڑا کویسچن مارک ہے. اچھا, میں پہلے دن سے کوئی کویسچن ریز نہیں کیا, مجھے نظر بھی نہیں آیا کوئی کویسچن پولیس کے کریکٹر پر. میں پہلے دن سے, آپ میری جتنی ویڈیوز اٹھا کر دیکھ لیں گے, میں نے سب میں یہ کہا کہ پولیس نے تگڑا کام کیا ہے. بلکہ مجھے اس بات پر بہت سے آپ میں سے بہت سارے لوگوں نے کرٹیسائز بھی کیا کہ آپ ضرورت سے زیادہ یقین کر رہے ہیں, ایسا نہیں ہوگا, کل دیکھ لیں, یہ ہوگا وہ ہوگا. لیکن میں پہلے دن سے یہ کہہ رہا تھا کہ پولیس نے بہت تگڑا کام کیا, اور آئی اسٹل بلیو آن دس کہ پولیس نے ایک تگڑا کیس تیار کیا ہے, چالان پیش ہو چکا ہے. میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ ایک تگڑا چالان پیش کیا ہے, جس میں جو ابھی تک کی ایویڈنس ہیں ایز اٹ از, اس میں کوئی چینج نہیں آئی ہے. مطلب جو ہم پہلے دن سے رپورٹ کر رہے ہیں اب تک اس میں کوئی چینج نہیں ہے, بدستور وہ اسی انداز سے پیش کیا گیا ہے چالان, یعنی ایک تگڑا چالان ہے. اب آگے وکیلوں کا کام ہے اس کیس کو لے کر چلنا. جہاں تک بات آ گئی, یہ جو کل نظر آیا ہے یہ انبلیویبل ہے. مطلب میری سمجھ سے باہر تھا کہ یہ ایسا کس طرح ہوا, کیوں کیا. اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ یہ جو پولیس پیش کرتی ہے ملزموں کو جو جیل سے لا کر, یہ تو کسی تھانے کی پولیس نہیں ہوتی ہے. وردی وہی ہے, اسلام آباد پولیس کی ہے, لیکن یہ تھانوں کی پولیس نہیں ہوتی. تھانوں کی پولیس اگر درخواست کی جائے کورٹ سے یا بخشی خانے کے جو لوگ ہوتے ہیں وہاں پر, کہ وہ اگر کہیں کہ ہمیں, چونکہ یہ ہائی پروفائل کیسز ہمیں 2-4 بندے دے دیں, تو تھانے سے 2-4 بندے بھجوا دیے جاتے ہیں. لیکن کل جو کچھ وہاں نظر آیا ہے چھوٹے لیول پہ نہیں ہو سکتا. کسی ایس ایچ او کو کہنے سے یہ نہیں ہو سکتا. میں یہ نہیں کہتا کہ کسی ڈی ایس پی ایس پی کو کہنے سے بھی یہ نہیں ہوا ہوگا. یہ کسی ہائی لیول پر ہی یہ انتظام کیا گیا, اور ہتھ کڑی نہ لگانا میری سمجھ سے بالکل باہر ہے. چلیں ہتھ کڑی نہیں لگائی, لیکن اس طرح فریلی موو کرنے دینا کہ اگر وہ وہاں سے فرار ہو جائیں بالفرض, چلیں اس میں تو نہیں ہوا ہوگا, ظاہر ہے ان کے ہسبینڈ, ان کا بیٹا اس وقت سچویشن میں ہے, وہ کہاں جائیں گی, لیکن کیسے, مطلب انبلیویبل. پرل بھوجے کل کی ویڈیو میں, چونکہ بہت ساری چیزیں, اتنی لمبی ویڈیو بنانے کا کوئی مقصد نہیں تھا کل, ویسے ہی وہ 8-9 منٹ کی بن گئی, تو میں نے سوچا کہ آج اس کو الگ سے میں ڈسکس کروں گا. اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ میں نے کنسرن اتھارٹیز کو یہ ویڈیو بھیج کر ان سے پوچھا ضرور ہے کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے.